السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہو بھائی لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیر خیریت ہے؟ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ٹھیک ہے، آج کی ویڈیو تھوڑی ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں آپ کو بتاؤں گا جو مڈ رینج یا سمجھے بہت ہی یعنی چیپ سا کمپیوٹر اگر سسٹم سی پی یو بنانا چاہتے، ٹھیک ہے، ڈیسک ٹاپ بنانا چاہتے، تو اس کے حوالے سے کچھ میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے، جو میرے علم میں ہے۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے، کسی کا بھی بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ اکثر لوگ نہیں جانتے، تو کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی دیکھا ہے ہم نے یہاں پہ، تو جو ہے نا اکثر لوگوں کو شوق ہوتا ہے لائیو گیمز وغیرہ کھیلنے کا، لیکن ان کو بیچاروں کو یہ تک پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں سسٹم کون سا لینا ہے، سی پی یو کیسے لینی ہے، ٹھیک ہے، وہ ڈیسک ٹاپ لے آتے آگے سے، یعنی جو ڈیسک ٹاپ سی پی یو ہے، یعنی آپ کو پتہ ہے اس کے اندر تو پھر وہ بڑے والا گرافک کارڈ نہیں لگ سکتا ہے، تو یعنی اتنی کم علمی ہے، ٹھیک ہے، سارے لوگ ایسے نہیں، لیکن اکثر بیشتر لوگ جو ہے نا ایسے ہی کرتے ہیں، تو اسپیشلی خاص طور پر ان بھائیوں کے لیے ویڈیو ہے، ٹھیک ہے۔ کسٹم بلڈ کے حوالے سے بات کریں گے، ٹھیک ہے، نارمل میں لو کے بارے میں بات کریں گے، ٹھیک ہے، میں ہائی کی طرف نہیں جا رہا ہوں، نہ ہائی کی طرف جو ہے نا میں ایسے جھوٹا دعویٰ کر دوں، ہائی کا مجھے اتنا نہیں پتہ ہے، نہ میں نے یوز کیا ہے، ٹھیک ہے، ہاں آئیڈیا ہے لیکن ویسا نہیں ہے، تجربہ نہیں ہے، نہ لیا ہے کبھی، ٹھیک ہے، اور اتنا شوق بھی نہیں ہے کیونکہ میں گیمز وغیرہ بھی نہیں کھیلتا، ٹھیک ہے، جو چھوٹے بہت گیمز وغیرہ میں کھیلتا ہوں دیسی سسٹم سے میں کھیلتا ہوں، پہلے میں آئی فائیو تھرڈ سے کھیلتا تھا، اس سے پہلے سیکنڈ جنریشن پہ، ٹھیک ہے، اور ابھی یہ فورتھ جنریشن ہے میرے پاس، تو تقریباً میرے پب جی وغیرہ کبھی کبھار کھیل لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے لیے بیسٹ ہے، فری فائر وغیرہ اس کے لیے سسٹم بیسٹ ہے، یعنی بہت اچھا بھی نہیں چلتا، لیکن یہ ہے کہ بس گزارا ہو جاتا ہے ہمارا، ٹائم پاس ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ویڈیو خاص کر ان بھائیوں کے لیے ہے جن کے پاس بجٹ کم ہے، پیسے کم ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک اچھا گیم پلے مل سکے، ٹھیک ہے، تو آج ان کے لیے جو ہے نا یہ ویڈیو بنا رہا ہوں خاص کر کے، ٹھیک ہے بھائی لوگ۔ ایک بھائی کے پاس اگر بہت ہی یار لو بجٹ ہے، پیسے بہت کم ہے، تو میں اس کو یار مشورہ دوں گا بھائی کو کہ آپ جو ہے نا، میں خود حالانکہ کے آئی فائیو فور جنریشن یوز کر رہا ہوں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ فور جنریشن ہے میرے پاس، ٹھیک ہے، یہ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں آئی فائیو 4690، ٹھیک ہے، 3.50، ٹھیک ہے، 14 GB کی ریم ہے میرے پاس، ایس ایس ڈی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے جو ہے نا اس کی طرف نہیں جانا ہے، اگر آپ کے پاس بجٹ بالکل ہی کم ہے، یعنی تقریباً آپ اگر آپ نے فار ایگزامپل اپنے لیے سسٹم کے لیے نکالے پیسے 20,000 تک، پھر تو آپ آئی فائیو فور جنریشن ہی لے سکتے، ٹھیک ہے، اگر اس سے تھوڑا زیادہ کریں گے، ٹھیک ہے، 6-7 ہزار 8 ہزار اس طرح تک، تو جو ہے نا میرا مشورہ یہی ہے بھائی لوگوں کو، آپ جو ہے نا 7 کی طرف جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم مڈ رینج کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو 6 یا 7 کی طرف آپ جائیں، ٹھیک ہے، اس میں سے تھوڑے سے آپ کو زیادہ کورس وہی ہوں گے، لیکن تھریڈز آپ کو تھوڑے سے زیادہ ملیں گے، ٹھیک ہے بھائی لوگ، تو بس یہی مشورہ ہے کہ آپ نے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے آپ خالی اپنے جو ہے نا گیم پلے وغیرہ کر سکیں گے، ٹھیک ہے، اور گیم ریکارڈنگ وغیرہ بھی کر سکتے ہیں اسے آپ، ٹھیک ہے، یہ آئی فائیو فور پہ بھی میرا ہو جاتا ہے، کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، اگر آپ انویڈیا کا کارڈ لگائیں گے، تھوڑا اچھا کارڈ لگائیں گے یعنی انویڈیا میں، ٹھیک ہے، جس طرح فار ایگزامپل ہو گیا ہے 750 Ti لگائیں آپ، یا 950 کا لگائیں، یا اس طرح 960 کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا اس سے تھوڑا اوپر جائیں، تو جو ہے نا اگر وہ گرافک کارڈ آپ لگائیں گے تو اس سے جو ہے نا آپ ریکارڈنگ وغیرہ بھی اپنے کنٹینٹ وغیرہ بھی بنا سکتے ہیں یوٹیوب کے لیے، یا ایسے ہی کلپس وغیرہ، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے بھی یہ بیسٹ ہے، بہرحال آپ جو ہے نا آئی فائیو فورتھ سے سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور آپ لوگوں نے لازمی سے ٹاور سسٹم لینا ہے، ٹھیک ہے، ڈیسک ٹاپ نہیں لائیں، فل ٹاور لینا ہے، ایک مڈ ٹاور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک چھوٹے سائز کا ہوتا ہے، ایک تھوڑا بڑا ہوتا ہے فل ٹاور جس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی لوگ، آپ نے وہ لینا ہے، اور دوسری بات یہ ہے لازمی بات کہ آپ نے برانڈڈ کا سسٹم لینا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے بے شک ڈیل میں لے لیں یا ایچ پی کمپیکٹ میں لے لیں، میرا مشورہ ہے کہ آپ ڈیل میں لے لیں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے، ایچ پی کے مقابلے میں بایوس وغیرہ کے مقابلے میں تھوڑا وہ پیچیدہ ہے، تو اس سے آپ بہتر ہے کہ آپ ڈیل کا ہی لے لیں، ٹھیک ہے، برانڈڈ صاف سا سسٹم لے لیں آپ اپنے مارکیٹ کے حساب سے، اگر آپ فار ایگزامپل مثال کے طور پر اگر آپ پنجاب میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ لاہور کے آس پاس ہے یا لاہور میں ہے آپ، تو آپ لاہور کے مارکیٹ بیسٹ ہے وہ بالکل، کوئی بھائی کراچی سے ہے، کراچی سے بلونگ کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں کراچی تو پھر لاہور سے بھی بیسٹ ہے پرائسز کے حساب سے، اگر کوئی میرے طرح ادھر
یہ تھوڑا دور رہتے ہیں پنجاب میں، ٹھیک ہے، تو پھر ہمارے لیے بیسٹ چوائس ہے راولپنڈی، ٹھیک ہے، تو راولپنڈی ہمارے جو لوکل ادھر مارکیٹ وغیرہ ہے اس کے مقابلے میں، یعنی اٹک شہر ہو گیا ہے اور کامرا شہر ہو گیا ہے، تو اس کے مقابلے میں پھر راولپنڈی ہمارے لیے بیسٹ ہے، ٹھیک ہے بھائی لوگ، یعنی ریٹ کا اتنا بڑا بھی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا بہت ہو جاتا ہے اگر آپ نے فل سیٹ اپ لینا ہے، ٹھیک ہے، لائک کی بورڈ، ایل ای ڈی وغیرہ بھی آپ لوگوں نے لینی ہے، ٹھیک ہے، تھوڑا خرچہ وغیرہ زیادہ کرنا ہے، تو پھر بے شک آپ جو ہے نا راولپنڈی کی طرف جائیں یا اس طرح بڑے مارکیٹ کی طرف جائیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے لازمی سے خالی ایک شاپ پہ جا کر نہیں بیٹھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے 3 4 جگہوں سے 5 جگہوں سے ریٹ کنفرم کرنے پہلے سے، ٹھیک ہے، آپ اپنی بے شک پہلے سے ایک کوٹیشن آپ تیار کر لیں، ایک لسٹ بنا لیں کہ مجھے یہ چیز لینا ہے، ٹھیک ہے، پہلے آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مجھے کیا چیز لینا ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ نے 2 3 اس طرح نوٹ کر لینے، ٹھیک ہے، اپنے پاس پیج پہ کہ فورتھ کا بھی آپ نے پوچھنا ہے، ٹھیک ہے، سکس کا بھی آپ نے، سیون کا بھی، یعنی اتنی میری ٹارگیٹ ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ جو ہے نا آپ نے پرائسز لینے، ٹھیک ہے، 3 4 جگہ سے 5 جگہ سے آپ نے پرائسز لینے، پھر اپنے حساب سے جو آپ کو بہتر لگے آپ نے ڈیل کر لینا، ٹھیک ہے، یہ ابھی میرے پاس لسٹ کھلا ہوا ہے انٹل کا، ٹھیک ہے، پروسیسر کا، ٹھیک ہے، یہ تھرڈ سے شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور فورتھ تک یہ آپ کے پاس 9 جنریشن تک کا لسٹ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اور ایک اور لازمی بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھے ابھی جو ہے نا ہر جنریشن میں 3 4 کیٹیگریز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جس طرح یہ i5 فورتھ میں جو ہے نا دیکھیں یہ ابھی کیٹیگریز ہے پروسیسرز کے، ٹھیک ہے، ایک 4460 ہے، ٹھیک ہے، 4570 ہے، 4590 ہے، ٹھیک ہے، یہ میرے پاس سوری میرے پاس یہ والا ہے، ٹھیک ہے، 4670 ہے غالباً میرے پاس، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، ٹھیک ہے، ہاں یہ 4690، ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس 4690، تو آپ لوگوں نے بھی تھوڑے سی زیادہ، یہ تو اتنا فرق زیادہ نہیں ہوتا لیکن تھوڑی سی یہ پروسیسرز کی فریکوینسیز وغیرہ کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے جو ہے نا اس کا بھی دھیان رکھنا ہے، ٹھیک ہے بھائی لوگ، آپ نے لازمی سے دکاندار سے اس کے بارے میں بھی پوچھنا ہے، اور اگر آپ کے پاس بس مطلب سمجھانے کا یہی ہے کہ اگر آپ جیب آپ کو اجازت دیں اور خالی آپ نے گیم پلے کرنا ہے، جس ویڈیو ریکارڈنگ وغیرہ کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ مڈ رینج کی بات ہم کر رہے ہیں یہاں پہ، تو آپ نے 7 تک جانا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کو اجازت دے جیب، ٹھیک ہے، پھر آپ جو ہے نا میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ i7 کی طرف جائیں، یہ خالی آپ کے گیم پلے وغیرہ کے لیے ہے، ٹھیک ہے، اور جو نارمل گیم ہے، ٹھیک ہے، جس طرح پب جی ہو گیا ہے، فری فائر ہو گیا ہے، یہ کال آف ڈیوٹی وغیرہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اور باقی کچھ گیمز ہے جس میں آپ کو جو ہے نا پرابلم بھی تھوڑا سا آئے گا، اگر آپ وہ آپ کا گرافک کارڈ اگر چھوٹا والا لگائیں گے 2 GB وغیرہ کا، ٹھیک ہے، تو جو ہے نا پھر آپ کے پاس تھوڑا مسئلہ وغیرہ آ سکتا ہے، اگر آپ GTA 5 کھیلنا چاہتے ہیں یا کوئی کچھ اور گیمز ہے تو اس میں تھوڑا وہ ایشو ہو سکتا ہے، لیکن گیم آپ کا چلے گا، لیکن یہ ایف پی ایس وغیرہ کا پرابلم ہوگا خالی، جیسے یہ تھوڑا سا لیگ آپ کو ملنے کو دیکھنے کو پڑے گا، ٹھیک ہے، تو اگر یہ فری فائر اور کال آف ڈیوٹی پب جی وغیرہ اس پہ آپ کھیلیں گے تو آپ کا گیم ایک دم سموتھ سے چلے گا، ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے جو ہے نا اپنے جو گیم آپ کھیلتے ہیں اس کے حساب سے پھر آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے بھائی لوگ، تو یہ ہو گئی، ٹھیک ہے، یہ سی پی یو کی بات ہو گئی میرے بھائی لوگ، اور آپ نے برانڈڈ سسٹم لینا، ٹھیک ہے، اگر آپ ششکو وغیرہ کی طرف جائیں گے، یعنی آپ کسٹمائز کیسنگ پہ جائیں گے، آر جی پی لائٹس وغیرہ کے پیچھے جائیں گے، تو میرے اندازے میں یہ بیوقوفی ہے بھائی لوگ، تو آپ لوگوں نے اگر آپ کے پاس بجٹ بہت کم ہے تو آپ نے اپنے حساب سے چلنا ہے، ٹھیک ہے، آپ بجائے لائٹوں کی طرف آپ پرفارمنس پہ دھیان دیں، ٹھیک ہے، آپ نے جو ہے نا اسپیکس پہ توجہ دینی ہے، اگر آپ لائٹوں پہ فضول پیسے خرچ کریں گے، یعنی وہ تو باہر سے دیکھنے کو آپ کو پیارا لگے گا، اچھا لگے گا، لیکن یہ ہے کہ اندر جب آپ یوز کریں گے پھر آپ کے پاس مسئلے مسائل ہو جائیں گے، تو بجائے ششکو کے آپ نے جو ہے نا یعنی اسپیکس پہ دھیان دینا ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے میرا مشورہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ برانڈڈ کیس لے لے، برانڈڈ سی پی یو لے لے، ٹھیک ہے، جو نارمل سپلائی کے ساتھ آتی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک اور لازمی بات آپ نے لازمی بات ہے لائیو گیمز کے لیے کھیلنا ہے، بنانی ہے سسٹم، تو پھر آپ نے جو ہے نا اس حساب سے جی پی یو بھی سلیکٹ کرنی ہے، جی پی یو کا مشورہ میرا یہی ہے آپ لوگوں کے کہ اگر آپ نارمل گیم جس طرح میں نے بتایا پب جی، فری فائر اور کال آف ڈیوٹی وغیرہ ہوگی، اگر یہ گیم آپ لوگ کھیلنا چاہتے ہیں اور آپ کے پاس بالکل بجٹ بہت ہی کم ہے، تو آپ جو ہے نا 2 3 چوائسیز ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، آپ سب سے پہلے انویڈیا کا 750 Ti کارڈ لے لیں، ٹھیک ہے، یہ DDR5 کا ہے 128 بٹ کا ہے،
کارڈ ہے اور ابھی تک چل رہا ہے، بہت زبردست کارڈ ہے، ابھی تک اس کے ڈرائیورز اپڈیٹ وغیرہ آتے رہتے ہیں۔ اور دوسرا جو ہے نا وہ 950 کا ہے، ٹھیک ہے، جو میرے پاس لگا ہوا ہے یہ والا کارڈ ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ جی ٹی ایکس 950 کا کارڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ والا کارڈ بھی آپ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی بہت بہترین کارڈ ہے، 750 ٹی آئی کے مقابلے میں تھوڑا سا اچھا ہے اس سے، یعنی زیادہ اچھا نہیں لیکن تھوڑا سا اچھا ہے، ویڈیو وغیرہ ریکارڈنگ کر لیتا ہے زبردست طریقے سے، جس طرح میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، گیمز کی ویڈیو بھی ریکارڈنگ وغیرہ کر لیتا ہوں تھوڑی بہت کبھی کبھار، تو اس کے لیے بیسٹ کارڈ ہے۔ اگر جیب اجازت دے آپ کو تو آپ اس سے تھوڑا سا اوپر بھی جا سکتے، 960 کی طرف جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا اس سے تھوڑا اوپر بھی 10 کی طرف جا سکتے ہیں انویڈیا میں، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور کارڈ بھی ملتا ہے، ٹھیک ہے، مارکیٹ میں، وہ بھی تقریباً اس سے ملتے جلتے ریٹ سے ملتے ہوگا، آپ کو اس سے تھوڑا سا کم بھی دیکھنے کو مل سکتے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے، اگر آپ بڑے مارکیٹ جائیں گے لاہور کی طرف یا راول پنڈی کی طرف اس طرح، تو آپ کو وہاں پہ مل جائے گا۔ اور کارڈ جب آپ نے لینا ہے، جو بھی کارڈ آپ لینا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے لازمی سے اس سے جو ہے نا پوچھنا ہے کہ یہ ریپیئر شدہ تو نہیں ہے کارڈ، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے غور سے دیکھنا ہے، اس کے جو لیبل وغیرہ لگا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ سیل وغیرہ اس کو دیکھنا ہے آپ نے، کارڈ گرافک کارڈ، جی پی یو کارڈ کے آپ نے جو یہ آئی سی وغیرہ ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے، فرنٹ بیک دونوں پہ، اس کو آپ نے غور سے دیکھنا ہے، کوئی ٹانکا وغیرہ تو اس پہ کبھی کا نہیں لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اگر یہ بات آپ نے پہلے سے کرنی ہے ان کے ساتھ کہ یہ ریپیئر شدہ کارڈ تو نہیں ہے، تو اس سے آپ اپنی تسلی وغیرہ کروا لیں، ٹھیک ہے، تو بہتر ہوگا، کیونکہ مین چیز جی پی یو ہے آپ کی، اگر جی پی یو آپ کی صحیح ہوگی تو سسٹم آپ کا گیمز وغیرہ چلیں گے، اگر جی پی یو وغیرہ صحیح نہیں نکلی تو پھر آپ کا مسئلہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے بھائی لوگ۔ باقی یہ نارمل جی پی یو ہے، ٹھیک ہے، 750 ٹی آئی ہو گیا ہے اور 950 ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، یا اس طرح 960 ہو گیا ہے، تو ان کا ریٹ ابھی آج کل اتنا زیادہ نہیں ہے، یہ تقریباً میرے اندازے میں سے جو ہے نا 15 سے سٹارٹ ہو کر تقریباً 20-22 تک آپ کو مل جائیں گے آسانی سے، اور اس کے ساتھ آپ کو اے ایم ڈی کا بھی مل جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ کچھ 460 ماڈل ہے یا 480 ہے، مجھے اتنا نہیں پتہ ہے اس کا، بہرحال انویڈیا کے اے ایم ڈی کے گرافک کارڈز کے بارے میں، لیکن آپ کو مل جاتے ہیں، یعنی وہ بھی تقریباً آلموسٹ اسی کے راؤنڈ اباؤٹ ہی ہے، تھوڑے سے اوپر نیچے ان کے پرائس ہوں گے، ٹھیک ہے، 4 GB تک بھی آپ کو مل جاتا ہے، تو وہ آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کون سا آپ نے ٹھیک ہے کارڈ لینا ہے، اور اپنے بجٹ کے اندر رہتے ہوئے آپ لوگوں نے خیال کرنا ہے کہ جو گرافک کارڈ آپ لیں وہ آپ کے سسٹم کے اندر پھر فکس بھی آ جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے اگر گرافک کارڈ لے لیا ہے اور وہ پھر یہ برانڈڈ سی پی یو میں نہیں لگتے، تھوڑے سائز میں بڑے ہوتے ہیں نا وہ کارڈ، تو پھر اس کے لیے آپ کو لازمی چاہیے ہوگا کہ آپ نے جو ہے نا یہ دوسری والی کسٹمائز پی سی تیار کریں گے، جس طرح وہ ششکو والی کیس ہو گیا، ٹھیک ہے، جو عام کیس ہوتا ہے، نارمل کیس چائنا والی، وہ کیس پھر آپ لیں گے، اس کے اندر مدر بورڈ علیحدہ سے لگائیں گے، سپلائی وغیرہ، ٹھیک ہے، تو یہ بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ اور ایک اور بات، اگر آپ نارمل برانڈڈ سی پی یو سسٹم وغیرہ بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور نارمل یہی کارڈ لگائیں گے، ٹھیک ہے، یہ 2 GB تک 4 GB تک، تو اس کے لیے تقریباً یہی 6 پن ریکوائرڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 8 پن یا 6 پن، تو اس کے لیے سپلائی نارمل اسی پہ کام کرے گا، اگر آپ نے پھر اس سے تھوڑا سا اوپر جانا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ہو سکتا ہے آپ کے لیے پاور سپلائی بھی چینج کرنی پڑے، ٹھیک ہے، اور اگر آپ نے گرافک کارڈ تھوڑا بڑا لیا ہے تو پھر آپ کے لیے یہ برانڈڈ سی پی یو کام نہیں کرے گا، پھر لازمی بات ہے آپ کسٹمائز پی سی کی طرف جائیں گے، جس کو نن برانڈ بھی بولتے ہیں نا، نن برانڈڈ، پھر آپ نے وہی وہ کسٹم کے میں جو ہے نا اپنے بلڈ تیار کروائیں گے، تو یہ سب باتیں آپ لوگوں نے اپنے مائنڈ میں رکھ لینی ہے، ٹھیک ہے بھائی لوگ۔ باقی یہ آپ کے سامنے پروسیسر کی لسٹ ہے، ٹھیک ہے، i5 9 تک یہ لسٹ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے بھائی لوگ، آپ نے ڈیسائیڈ کر لینا ہے، بہرحال ہم بات کر رہے تھے کہ مڈ رینج کی طرف یا کم بجٹ کی طرف، ٹھیک ہے، تو اکثر لوگوں کا لائیو گیم وغیرہ کا بہت شوق ہوتا ہے، تو وہ جو ہے نا ان کو سمجھ نہیں ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، تو بس یہی میرا مشورہ تھا بھائی کو، جو میرے مائنڈ میں ذہن میں آ رہے تھے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، ٹھیک ہے، تو نیا چینل ہے میرا اے بھائی لوگ، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت اشد ضرورت ہے، تو لازمی آپ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں بھائی لوگ، کومنٹ بھی کیا کریں، اگر کوئی اور مشورہ وغیرہ جو مجھ سے ادھر رہ گیا ہو کوئی بات وغیرہ تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں کوشش کر کے آپ کو بتاؤں گا جلدی، ٹھیک ہے، بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔